والسلام على من لا نبي بعده صاحب التاج والمعراج سید الانس والجنات محبوب رب الارض والسماوات الذي اسمه مكتوب في الانجيل والتوراة ارسله الله تعالى بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم آمنت بالله صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم العلماء ورثة الأنبياء وصدق رسوله النبي الكريم حضور آئے تو سر آفرینش پا گئی دنیا حضور آئے تو سر آفرینش پا گئی دنیا اندھیروں سے نکل کر روشنی میں آ گئی دنیا سوتے چہروں کا زنگ اترا مجھے چہروں پہ نور آیا حضور آئے تو انسانوں کو جینے کا شعور آیا ہم مسلمان ہیں ہمارا رہنما قرآن ہے اس میں جو کچھ ہے ہمارا دین ہے ایمان ہے دشمن نہ ملے گا ہمیں شیطان سے بدتر اور راہبر نہ ملے گا ہمیں قرآن سے بہتر کتاب خدا کی یہ تاثیر دیکھی بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی میرے انتہائی واجب الاحترام قابل صد اعزاز ذی قدر علماء کرام شعراء کرام قراء حضرات طلباء کرام طالبات و معلمات مدرسہ عائشہ صدیقہ للبنات آج 20 نومبر سن 2024 کو آپ حضرات کے اس مدرسہ میں برادر محترم میرے دوست میرے ساتھی جناب ماسٹر رب نواز صاحب مولانا امین نواز صاحب مولانا شاہ نواز صاحب اور دیگر مدرسہ کی انتظامیہ کی کمیٹی کے دوستوں کی دعوت پر حاضری کا اتفاق نصیب ہوا ہے دعا ہے کہ اللہ رب العزت اس ادارے کو صبح قیامت تک شاد و آباد رکھے تھوڑا تھوڑا اگو دیتی ہے ادھر ہے پیچھے لٹ کے بیٹھے نا ان کو دیکھنے اگو دیتی ہے تاکہ پچھلے اگو دیتی ہے
चंदा शंदा थी गए हूँ डरो ना उन्होंने थी मैं कोई नहीं आता सारे पता है करीब थी वो टाइम थोड़ा है। मुझसे पहले आज के इस मुक़द्दस तकरीब ख़त्म बुखारी के मौका पर उस्तादुल उलमा शेखुल हदीस जामिउल माक़ूल वल मनक़ूल हज़रत मौलाना अब्दुर्रहमान जामी साहब दामत बरकातुहुल आलिया आपके सामने बड़ा इल्मी इस्लाही बयान कर चुके हैं। मैं तो आपका इलाके का दोस्त हूँ, किसी का बेटा हूँ, किसी का भाई हूँ और अक्सर आता जाता रहता हूँ, इसलिए मैं कोई लंबी चौड़ी तकरीर नहीं करूँगा, चंद मिनट बोलूँगा। और वैसे भी मैं कहा करता हूँ कि मेरे पास पत्थरों के पहाड़ नहीं होते, अतरों के कतरे होते हैं। मैं 2 घंटे वाली लस्सी नहीं गुलने का, मैं चंद मिनट मक्खन काटते अगू रखेगा। इसलिए शर्त सिर्फ एक है कि आपकी तवज्जो मेरी तरफ हो। ये कोई बाल उठे तो बिलाड़ी में 20-25 मिनट में कुछ जो चाहे इंशाअल्लाह एक दफ़ा अल्लाह ईमान ताज़ा कर दे, दिल ना लाखो चाहे सुभान अल्लाह। मेरे दोस्तों, रब्बे कायनात का हम सब पर बहुत बड़ा एहसान है कि रब्बे कायनात ने वो जी पीछू थिएटर कंपनी बैठी है ना, या बाहर निकल वनो आगू ध्यान हो जी आप तड़ शुरू की थी बैठो ना, ये नाल थी हो सामने उड़ी ध्यान बो या बाहर वनो खेडो कुडो। कोई शऊर होंदे यार, कोई दीनी इदारा जलसा होंदी, कोई थोड़ा जा आदाब होंदे, कोई ठेठर इतना नहीं बैठे ठाठा ले बैठो होते पीछू बैठे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का हम पर एहसान है कि रब्बे कायनात ने हमें सारी कायनात की मखलूक़ात में से चुनकर इंसान बना दिया। जिसको इंसान बनने पे खुशी हो वो कहे सुभान अल्लाह। मैंने एहसान क्यों कहा? इसलिए कि वो रब मालिक है, खालिक है, कादिर है, मुतलक है, अल्लाहु समद, बेनियाज है। वो जो चाहता हमें बना देता, उससे किसी ने पूछना नहीं था। चाहे वो हमें कोई जानवर बना देता, कोई दरिंदा बना देता, कोई परिंदा बना देता, कोई चौपाया बना देता, कोई दोपाया बना देता, कोई उड़ने वाला, रेंगने वाला, कीड़ा मकोड़ा, मक्खी या मच्छर बना देता, तो उससे किसी ने पूछना नहीं था अल्लाह तूने मुझे क्या बना दिया। तो रब का एहसान है कि उस रब ने हमें सारी कायनात की मखलूक़ात में से चुनकर इंसान बनाकर, अशरफुल मखलूक़ात बनाकर, सारी मखलूक़ात का इमाम बना दिया। फिर इंसानियत से कायनात भरी पड़ी है। कोई हिंदू है तो भी इंसान, बुद्ध मत है तो भी इंसान, यहूदी है तो भी इंसान, मजूसी है तो भी इंसान, दहरिया है तो भी इंसान, कादियानी है तो भी इंसान, राफजी है तो भी इंसान, मुशरिक है तो भी इंसान, बित्ती है तो भी इंसान, सिख है तो भी इंसान। लेकिन अल्लाह का हम पर और आप पर एक और बहुत बड़ा करम और एहसान और इनाम और अता और जुद और सखा की इंतहा है कि कायनात के रब ने मुझे और आपको सारी कायनात के इंसानों में से चुनकर अपने आखिरी और महबूब पैगंबर का उम्मती बनाकर मुसलमान बना। फिर मुसलमान भी रुए जमीन पे बहुत ऐसे मुसलमान भी आपको नजर आएंगे कि जिन बेचारों को जिंदगी में एक सजदा नसीब नहीं हुआ। ऐसे मुसलमान भी आपको नजर आएंगे कि जिन बेचारों को जिंदगी में एक रोजा नसीब नहीं हुआ। ऐसे मुसलमान भी आपको नजर आएंगे कि जिन बेचारों को कुरान पाक की एक सूरत भी नहीं आती। ऐसे मुसलमान भी आपको नजर आएंगे कि जिन बेचारों को जनाजे की दुआ भी नहीं आती। सगी माँ मर जाती है, माँ के जनाजे में हाथ बांध के चुप खड़े होते हैं, आज तक जनाजा नहीं याद कर सके। चलो और कुछ नहीं, माँ के जनाजे में तो दुआ पढ़ सके।
اور ایسے مسلمان بھی آپ کو لاکھوں کی تعداد میں نظر آئیں گے کہ جن بیچاروں کو کلمہ بھی صحیح نہیں آتا، تو پھر اللہ کا ہم پر اور آپ پر، نماز پڑھنے والوں پر، قرآن پڑھنے والوں پر، داڑھی رکھنے والوں پر، پگڑی یا ٹوپی پہننے والوں پر، مسجد یا مدرسے سے تعلق رکھنے والوں پر، تبلیغ یا خانقاہ سے تعلق رکھنے والوں پر اللہ کا ایک اور بہت بڑا کرم اور احسان، انعام اور عطا، جود و سخا کی انتہا ہے کہ کائنات کے رب نے ہمیں کائنات کے مسلمانوں میں سے چن کر اپنے در کی محبت عطا کر کے صاحب نماز اور صاحب قرآن بنا۔ یہ تینوں چیزیں، نعمتیں اتنی بڑی لازوال، باکمال، عظیم المثال ہے کہ پوری کائنات کا خلاصہ ان تین نعمتوں میں بند ہے۔ اگر وہ ہمیں انسان نہ بناتا ہم تو بھی خسارے میں تھے، انسان بنا کر مسلمان نہ بناتا ہم تو بھی خسارے میں تھے، مسلمان بنا کر صاحب نماز و قرآن نہ بناتا ہم تو بھی خسارے میں تھے۔ تو کائنات طرف فرماتے ہیں کہ میں نے جس کو یہ تین نعمتیں عطا کر دی، انسان بنا کر، مسلمان بنا کر، صاحب نماز و قرآن بنا کر، تو وہ اتنا خوش قسمت ترین انسان ہے کہ میں نے ساری کائنات کی نعمتیں، عظمتیں، برکتیں، رحمتیں، راحتیں، سعادتیں، عفتیں، عزتیں جمع کر کے اس انسان کی جھولی میں رکھ دیا۔ اب آؤ، میں نے تین جملے کہے، تین احسان۔ پہلا احسان کہ ہمیں انسان بنایا، دوسرا احسان مسلمان بنایا، تیسرا احسان صاحب نماز و قرآن بنایا۔ اب اگر میں ان تینوں کو کھولوں مجھے 3 گھنٹے چاہیے اور میرے پاس چند منٹ ہے۔ میں صرف پہلے جملے کو تھوڑا سا کھولنے لگا ہوں۔ علامہ اقبال کے شکوہ جواب شکوہ کی طرز پر رب کونین کی دربار میں دستے سوال دراز کرتا ہوں، اللہ آپ نے ہمیں انسان بنا کر ہم پہ کیا احسان کیا؟ ہم سے پہلے بھی مخلوقات بنائی، ہمارے بعد بھی مخلوقات بنائی، ہم سے چھوٹی بھی مخلوقات بنائی، ہم سے بڑی بھی مخلوقات بنائی، ہوا میں اڑنے والی مخلوقات بنائی، زمین میں چلنے والی طاقتور مخلوقات بنائی، زمین و زمان، مکین و مکاں، حور و غلماں، یہ کہکشاں سارے جہاں، سورج اور چاند، ستارے، سیارے، نجوم و کواکب، شمس و قمر، حجر و شجر، بحر و بر، شام و سحر، ساری کائنات بنائی۔ لیکن آپ نے تورات میں، انجیل میں، زبور میں، قرآن میں کسی مخلوق کو یہ کہہ کر احسان نہیں جتلایا کہ فرشتوں میں نے تمہیں نوری مخلوق بنا کر تم پہ احسان کر دیا، جنوں میں نے تمہیں غیبی مخلوق بنا کر تم پہ احسان کر دیا، پہاڑوں میں نے تمہیں کوہ گرم بنا کر تم پہ احسان کر دیا، دریاؤں سمندروں میں نے تمہیں وسعت دے کر تم پہ احسان کر دیا، زمینوں میں نے تمہیں فروش دے کر تم پہ احسان کر دیا، سمندروں میں نے تمہیں خروش دے کر تم پہ احسان کر دیا، پھولوں میں نے تمہیں مہک دے کر تم پہ احسان کر دیا، بلبلوں میں نے تمہیں چہک دے کر تم پہ احسان کر دیا، سبززاروں میں نے تمہیں لہک دے کر تم پہ احسان کر دیا، سورج چاند ستاروں میں نے تمہیں جگمگاہٹ دے کر تم پہ بڑا احسان کر دیا، ہوا میں اڑنے والے پرندوں میں نے تمہیں پر لگا کر تم پہ بڑا احسان کر دیا۔ اللہ پوری کائنات میں آپ نے کسی پر احسان نہیں جتلایا کہ میں نے تمہیں یہ بنا کر، تمہیں وہ بنا کر، تمہیں یہ دے کر، تمہیں وہ دے کر تم پہ بڑا احسان کیا۔ تو اللہ پھر ہم انسانوں کو انسان بنا کر ہم پہ کیا احسان کیا؟ تو کائنات کے رب کی طرف سے مجھے جواب شکوہ ملتا ہے، میرے نبی کی امت کے لوگوں، بنی نوع آدم کے لوگوں، بنی نوع انسان کے لوگوں، اگر اپنے انسان بننے کی عزت، عظمت، رفعت، منقبت دیکھنا چاہتے ہو، سننا، سمجھنا، پرکھنا اور اس کی ڈیپ اور عمق اور گہرائی میں جانا چاہتے ہو، تو پھر مجھ سے کیا پوچھتے ہو؟ چند منٹ کا وقت نکالو، دنیا کے جنجالوں سے باہر نکلو، وضو کرو، میرا قرآن اٹھاؤ، اس کی تلاوت کرو، سورہ یاسین کھولو، آخری صفحے پہ جاؤ، جا کے دیکھو میں نے انداز تخلیق کائنات بتایا کہ میں نے یہ کائنات کیسے بنائی۔ اللہ کیا مطلب؟ فرمایا قرآن نہیں پڑھتے، انما امرہ اذا اراد شیئا ان یکون لہ کن فیکون۔ میں جب بھی کسی چیز کا ارادہ کرتا تھا، تصور میں لاتا تھا، مشیت یزدی میں لاتا تھا، تو میں نے آج تک کسی چیز کو بنانے کے لیے اسے ٹچ نہیں کیا، اسے مس نہیں کیا، اسے ہاتھ نہیں لگائے، فرشتے نہیں بلائے، جنات نہیں بلائے، انجینئر نہیں بلائے، مزدور نہیں بلائے، بلکہ اللہ فرماتے ہیں میرا انداز تخلیق
बनाना चाहता था, कुरान कहता है मैं उसे कहता था कौन बन जा, फयकून वो बन जाती थी। लेकिन मेरा बंदा जरा गौर तो कर, मैंने जमीनें बनाना चाही, मैंने कौन का इशारा किया, फयकून वो पानी पे बच गई। मैंने आसमान बनाना चाहे, मैंने कौन का आदर किया, फयकून वो हवा में खड़े हो गए। मैंने सूरज चांद सितारे बनाना चाहे, मैंने कौन का आदर किया, फयकून वो चमकने दमकने लग गए। मैंने दरियाओं समंदर बहाना चाहे, मैंने कौन का आदर किया, फयकून वो जमीन को चीर के बहने लग गए। मैंने जमीन पे कामत जानवर बनाए, मैंने कौन का आदर किया, फयकून वो बन के चलने लग गए। मैंने जमीन पे परिंदे बनाए, मैंने कौन का आदर किया, फयकून वो बन के उड़ने लग गए। मैंने समंदर की मछलियां बनाई, मैंने कौन का आदर किया, फयकून वो बन के तैरने लग गई। मैंने जिन्नात बनाना चाहे, मैंने कौन का आदर किया, फयकून वो आग से पैदा हो गए। मैंने फरिश्ते बनाना चाहे, मैंने कौन का आदर किया, फयकून वो नूर से पैदा हो गए। लेकिन मेरा बंदा जब तेरी बारी आई, मैंने तुझे कौन फयकून से नहीं दर्शाया, बल्कि कायनात का पुराने मुकद्दस में फरमाते हैं जब तेरी बारी आई खलक़तहू बियदी। अल्लाह फरमाते मेरा बंदा इससे बड़ा एहसान क्या हो कि मैंने सारी कायनात अपने इशारों से बनाई, मगर तेरी जात मैंने अपने हाथों से बनाई। शुक्र है पुराना मुजाहिद बैठा मौलवी गुलाम हुसैन मारा मारे से ना तो सा ताके शायद बॉल बिजली से चलता बैठे आउं सो ही का नहीं कटना इवे शोदे वरता है हैरत जोने मौलवी साहब सोलर ते चलदा पे तुसे जे पे वक्त गाल है मैं 15 मिनट बाद 3 सेकंड तक सा गिरना होदे या फेफड़े की फटाई वणा कुछ सियाणे बने करो सटे चले जल से आले या ढिले इन्हें पता का नहीं होता मौलवी साहब सा कटने उधर ही किसी ये शुरू क्या रहे रात तक जल पिया ए तवज्जो जंदी है आंखों सुभान अल्लाह मुजावरे अली ना मुजाहिद अली सुभान अल्लाह मैं जरे मौजूद शुरू करे ना वाला था ना तो आज तक अल्लाह की तारीफ सुनी हो सी हजूर की तारीफ सुनी हो सी सहाबा दी सुनी हो सी आले बैत दी सुनी हो सी अकाबिर उलमा दी सुनी हो सी कुरान दी नमाज दी हज दी ज़कात दी वालिदैन दे अदब दी मियां बीवी दे हुकूक दी सारे मौजूद सुने वे आज मैं तो तुम्हारी शान बैठा सुने हुण अपनी शान ते ढीली ना आखो सुभान अल्लाह अल्लाह कितनी मोहब्बत नाल बनाए उतनी मोहब्बत नाल उनका नाम नहीं भी खिंदा पूरी तवज्जो रखना चंद मिनटों में बात करना चाहता हूँ अल्लाह फरमाते मेरा बंदा मैंने पूरी कायनात बनाई कुन फयकून के इशारों से लेकिन जब तेरी बारी आई कुरान कहता है खलक़तहू बियदी अल्लाह फरमाते मैंने तुझे अपने मुकद्दस मुताहर मुकर्रम मुनव्वर मुअम्बर मुअत्तर बाबरकत बासादत तय्यब ताहिर अतर मुताहर अरफा आला बरतर बाला हाथों से बनाया तुझे सिर्फ बनाया नहीं तुझे बना के सजाया तुझे सजा के संवारा तुझे संवार के निखारा तुझ में इतनी चार्मिंग कशिश अट्रैक्शन खूबसूरती पैदा कर दी जो भी देखता गया तेरी तारीफें करता गया। हॉस्पिटल में बच्चा पैदा हुआ डॉक्टर की नजर पड़ी कहा बड़ा खूबसूरत है माँ बाप को दिखाया कहा बड़ा खूबसूरत है बहन भाइयों ने देखा कहा बड़ा खूबसूरत है यार इन्हें को आराम करो इन्हें को माँ दे गाटे मारा करो ये लाडले डोतरे पोतरे बने जे भतीजे सारे थी मिला बांधो टोन टोन करे देनी गैस छोड़े दे मेरे ही डूड ले दो है तो जो मैं असल तो पता था मैं मेरा एक ज़ौक़ है मिजाज है दिल ना लेना दिल ले चले मैं मौलवी तो हाँ कहना जो पैसा फेंक तमाशा देख दो चार सारे खतीब लिखते होते ना उधर पैसे सट्टी रहो सुनो ना सुनो बस धक्के होंगे नहीं मैं खुश रहे नहीं सारे मैं उन्हें चुका नहीं मैं दिल वाला मौलवी दिल नाल सुने ना तो मैं कोई घी दा टीम पीती बैठा तो कलो के भूखे बैठो मैं 15 मिनट बाद साहब कटा तेरी 15 मिनट बाद सुभान अल्लाह निकले बोला मैं क्या समझता अभी जान छोड़ देते बैठे चावल इंतजार बैठे या तकरीर सुनना पूरी तवज्जो कर दा पीर चलदा वट्टा 12 लेकर भर रहा लाख रुपया फीस देखा कि वे तवज्जो नहीं कर रहे पूरी तवज्जो रखा बात को किनारे लगा रहा डॉक्टर बच्चा पैदा हुआ बिला इन्हें कोई डंदे पेन से टपड़िया इन्हें बिला ओ डीवा वन मां दे गाटे लग
ڈاکٹر کی نظر پڑی، کہا بڑا خوبصورت ہے. ماں باپ کو دکھایا، کہا بڑا خوبصورت ہے. بہن بھائیوں نے دیکھا، کہا بڑا خوبصورت ہے. رشتہ داروں نے دیکھا، کہا بڑا خوبصورت ہے. قوم برادری نے دیکھا، کہا بڑا خوبصورت ہے. توجہ رکھنا، اللہ فرماتے ہیں اسی پہ بس نہیں کہ صرف تجھے دنیا نے دیکھ کر تیری تعریف کی، نہیں، اللہ فرماتے ہیں میرا بندہ میں نے تجھے اتنا مقدس مطہر مکرم منور معطر معطر اور اشرف المخلوقات بنایا کہ جب میں نے بھی تجھے بنا کے دیکھا تو میں بھی تیری تعریف کیے بغیر رہ نہیں سکا. اللہ فرماتے ہیں میں جڑے تے کو ڈٹھے نا میں تیری تعریف کیتے بغیر رہ نہیں سکیا. اللہ فرماتے میں نے صرف تیری تعریف نہیں کی دکھائے میں تو ڈھیر جڑے سونا آوے والا ہوں تو دکھائے اولا ہی میں آکھنا پوسی رہا کہیں پھر اندر میں پتہ نہیں مٹھائی جلدی بھی چاول اندر پھر رولا کیا ہے دے گالی اتھا لاتے میں جان چھوڑے سا تو چاول ہو سکتا ٹینشن نہ گنو نہ تو میں مغرب تک بیٹھے میں تو یہ حال تھا میں آخری ٹائم میں جو اثر پڑھوے سا نہ تو میں مکاونا تھا پوری توجہ یہ مل سے میرا یار بیٹھے اگو بیٹھے پیچھے بیٹھا دیتے میں دل آتی میں تقریر کرا جرے اگو بندہ بیٹھا ہوئے پیچھے تاڑی بیٹھا ہوئے میں کہا کتا پھاس گیا توجہ ہوں دی ہے تو دلی چشرہ صدر نال گال نکل اٹھے ٹھرے جوینن چولے پاڑی پڑے ہوندن خوش رہے تھے مجالے جو انہیں دی آنکھ پھرے پتہ ہو دے خوش رہے مالٹے رکھی ہوتے ہیں ولائی آخری پھر دی اللہ رسول دی گال ہوئے کوئی ڈے بیٹھا دے دے کوئی ڈے بیٹھا دے دے ہے کوئی ستویں کندی دے اتھا لگا بیٹھے انشاءاللہ جنت کی میں ہو سو آخر ہے ستویں سیٹ دے اللہ بلے سے دے وہ جگ قسمت ہوئی تا مجھے ایک بدا دعا بیٹھا اللہ سی ہاں انہیں بیو کو بخش سارے آکے آمین پوترہ کے مشکل اور مولوی آکے نام مرادا آمین رکھی دیں وہ آکے پیو میں ڈاتے رہنا کرتوت میں جاننا انہیں جب پچھو وانج باندھن نا انہیں دے کرتوت میں جاننا اللہ رسول علیہ اگو باندھن شادی تے 2 گھنٹے پہلے وانج باندھن جو اگلے کرسی دے پاس اللہ رسول دی گال ہوئے کندھی لگ باندھن پوری توجہ رکھنا اللہ فرماتے ہیں میرا بندہ جب میں نے بھی تجھے بنا کے دیکھا تو میں بھی تیری تعریف کیے بغیر رہ نہیں سکا میں نے صرف تیری تعریف نہیں کی میں نے تیری تعریفوں کے پول باندھے میں نے تیری تعریفوں کے ٹنکے بجائے میں نے تیری تعریفوں کے چرچے کیے میں نے تیری تعریفوں کے لیے صبح قیامت تک کے لیے قرآن میں سبق کر دیا میں نے تیری تعریفیں کرنے سے پہلے 1 نہیں 2 نہیں 3 نہیں 4 قسمیں اٹھا کر تیری عظمت کے ٹنکے بجائے کہ والتین والزیتون وطور سینین وہذا البلد الامین مجھے تین کی قسم زیتون کی قسم طور سینا کی قسم محبوب تیرے شہر کی گلیوں کی قسم لقد خلق